نعرہ حیدری یا علی حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت بر دشمنان اہل بیت لعنت اچھی صلوات پڑھو خاندان زہرات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أنبيائه ورسله أجمعين بلند آواز نال صلوات والا خیر خلق ہی مولانا وشفینا وطبیب قلوبنا ابو القاسم محمد اللهم صل علی محمد و آل الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين چلق جی صلوات پڑھو آل محمد دی ذات الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين وآله الطيبين دین اسلام کے نازوں کو علی کہتے ہیں رب کونین کے رازوں کو علی کہتے ہیں اور دین اسلام کے نازوں کو علی کہتے ہیں اور تو تو کہتا ہے کہ نام علی جزو عبادات نہیں اور ہم تو نبیوں کی نمازوں کو علی کہتے ہیں سلامت رہو نصیری اور میں دونوں ہی علی سے عشق کرتے ہیں توجہ میرے پاس ہوئے میرے بھائی سنا دے وہاں نصیری اور میں دونوں ہی علی سے عشق کرتے ہیں علی کیا ہے دونوں کو ہی واللہ پتا نہیں لگتا دونوں کو ہی واللہ پتا نہیں لگتا علی یزدان اور انسان کے مابین ہی کچھ ہے اسے بندہ نہیں لگتا مجھے اللہ نہیں لگتا کا منظر عجیب ہے غدیر خم کا منظر عجیب ہے غدیر خم کا منظر عجیب ہے غدیر خم کا منظر جو ہے میرے پاسے خم غدیر دا اعلان سرکار محمد محمد مصطفیٰ دا فرمان کہ من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا تھوڑا جا تو سامی بولو صحیح من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا غدیر دے خم دے میں دو یاترہ منظر جناب دے خدمت پیش کرنا چاہنا تو جو چاہسا غدیر خم کا منظر عجیب ہے غدیر خم کا منظر عجیب ہے پہلا منظر جناب دی خدمت دے وچ بڑی جلدی دے نال
پیش کرنا چاہنا توجہ میرے پاس ہوئے دیکھو نگاہ ایمان سے پالانو کا جو ممبر ہے دیکھو نگاہ ایمان سے اللہ واسطے بیدار ہونا بیدار ہونا پالانو کا جو ممبر ہے اور سامنے ہی لوگوں کا ایک پرسکو سمندر ہے اور سامنے ہی لوگوں کا ایک پرسکو سمندر ہے ہر آدمی ہے منتظر ہر آدمی کے سرور خطیب ہے تاری حیاتی ہو زہرہ دلال آباد رہا بس دے رہو سلامت رہو دوسرا میں معافی مگنا کیونکہ میرے کوئی ٹائم کوئی نہیں دوسرا منظر اے پہلا منظر ہر آدمی ہے منتظر کے سرور خطیب ہے دوسرا شعر سننا دوسرا منظر سنیے خطیب ممبر نے طاہر زباں کو کھولا ہے سنیے خطیب بڑی توجہ اللہ واسطے طاہر زباں کو کھولا ہے بحر فصاحت حق نے کچھ موتیوں کو رولا ہے توجہ اللہ واسطے تھوڑی جی توجہ کچھ موتیوں کو رولا ہے حبیب ہوں خدا کا میں خدا کا میں حبیب ہوں یہ میرا حبیب ہے توری حیاتی ہوئے زہرہ دلال تونو آباد رہے بس دے رہو فقط سرکار نے اتھو تک نہیں فرمایا اگے بھی سرکار نے فرمایا تیسرا منظر اے دوسرا منظر اور تیسرا منظر جناب دے خدمت وچ سرکار پر فرمائے دن میں جہاں سے ہوں عزیز اس کو مجھ کو عزیز یہ جہاں سے بڑی توجہ اللہ واسطے عزیز یہ جہاں سے ایمان کل یہی تو ہے رہنا قریب ایمان کے بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا رہنا قریب ایمان کے قریب ہے وہی میرے قریب ہے جو اس کے قریب ہے ایک صلوات پڑھو آل محمد ذات جت ملن نبوتا جت پلن رسالتا او فقط جہاں تے گھر حسین دا حکم دے تعمیل پیا کرے نا مومنہ دا حکم ہے ایک مصرے دا میں جناب دے خدمت پیش کرنا چاہنا تواری ہے مرضی میں سنا دے وہاں ایک مصرہ اس دے بعد میں ایک بند پڑھنا ہے تے میں دعا مگنی ہے جت ملن نبوتا جت پلن رسالتا او فقط جہاں تے گھر حسین دا جت پلن رسالتا او فقط جہاں تے گھر حسین دا جہندہ اس جہاں درچ دلا تیرا جہے ہو جہندی والدہ دارش فرش دا جہے بڑی توجہ ہو جہندی ہے نماز ہے جہت رب قناز ہے کل پاک ذات ہے اثر حسین دا بس دے رہو قبلہ معافی مگنا ایک شیر دی جارت ایک شیر دی جارت معافی مانگ کے ایک شیر دی جارت جنت دویچ جناب جبرائیل علیہ السلام اپنا دفتر بند کی تا دفتر بند کر کے باہر آئین دو اولاد نبی ایک دانا جناب موسیٰ علیہ السلام ایک دانا جناب عیسیٰ علیہ السلام اے دو میں نبی ٹورن کتھا آئین جتھا جناب جبرائیل کھلوتے ہیں جناب موسیٰ دی آواز آنے جبرائیل اج میرا دل چاندہ ہے ایک لازہ میں نو اپنے پرہاں تے آرام کرن دے توجہ میرے پاسے ہوئے ایک لازہ میں کو اپنے پرہاں تے آرام کرن دے جناب موسیٰ نے آکھیا جناب جبرائیل دی آواز آن دے اے پر میرے نہیں اے امانت ان اللہ جانے تو کیا سن دے اے پر میرے نہیں اے امانت ان تو نہیں سم سکتا جیوے جو جناب عیسیٰ علیہ السلام نال کھلوتے ہیں دیکھے آج ان جبرائیل تو جان دے اللہ دا نبی اے صاحب کتاب نال رسول بھی ایک لازہ تے نوادہ پہ اپنے پرہاں تے آرام کرن دے جناب جناب عیسیٰ نے آکھیا جبرائیل مسکر آکھ جناب عیسیٰ دے پاسے دیکھے آج ہے کیا کرا نبی ہے یا رسول ہے تو دسا کے دماغ مطول ہے جیو پہے جیو پہے جیو پہے جیو پہے تواری حیاتی ہوئے شاباش کیا کرا نبی ہے یا
نبی دی جا نہیں کیونکہ حسن دا اے پر حسین دا سیدہ دے تاڑے خنجر کنو میں نہیں ڈردا تو بس دا رہے انشاءاللہ آباد رہو انشاءاللہ سلامت رہو زہرا دلال تانو آباد رکھے سارے قاتل ول گئے ایک او حرامی آیا ہے جن دے ہاتھ وچ خنجر اے خنجر کو بھویندا ہویا چکر لیندا ہویا اکبر دے بابے دے کو ایک دا ایک ویل کرنا ہے اکبر دے بابے دے کول آ دے کہ آ دے حسین جی میں تینو قتل کرنا جا جدا یا گل کیتی اس میرے امام نے دے پاسے ڈٹھا جدا خنجر تو دید پئی ہے سید رو کے آ دے تے دے خنجر کلو میں نہیں ڈردا تے پے چل گئے خنجر جگر تے او میں ہوں ویلے دا مر گیا پہنچا لاش اکبر تے تو وسدار ہے وسدار ہے انشاءاللہ ہن ایسے پاسے دیکھ نہیں تے رکھ دید غریب دسر تے ہن جلدی کر تکلیف نہ دے میری بھین کھڑ ہوتی ہے اے تر دے میں لو کر ہوں جلدی کر تکلیف نہ دے میری بھین کھڑ ہوتی ہے تر دے بسدار ہے بسدار ہے انشاءاللہ کمینے نے تیرا ضربہ ماری ہے اکبر دے بابے دا سر جدا کیتا ہے کبلا جدا سر جدا ہویا اندھاری کھلی انہیں کمینے نے خیمہ کو بھائی لا دیتی ہے زینب دی چادر لٹ گئی تھی نے ایک ہاتھ وچ اسملا ہوں دے زینب دی چادر دوجے ہاتھ وچ امام حسین دا سر اے دوے چاہ کے جدا ٹرن لگے فوجی پوچھ کے آدن شمر حسین کوئی قتل کر چھوڑے علی دی دھی دی چادر ہی لہا چھوڑی ہے ہن دسا اے چاہ کے کن پیا ویندا اے ملن تنزیہ دے اون دی لاش تے ویندا جند بالوا میں صدقے تھی پاواں رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سلوات پڑھو حسین دی ذات پاک ہوتے حضرت امام حسین علیہ السلام تعالیٰ ٹورا اپنی دربار دے وچ مقبول تے منظور فرماوے قبلہ افضل عبادت ذکر ذکر علی ذکر حسین ٹائم تھوڑا ہے نیاز حسین جس جس بیٹھا ہی نال توجہ دے کیونکہ ہر مجلس کو آخری مجلس سمجھا کر زندگی دا کوئی پتہ نہیں جھوکا فنا جیان سارے مل کے صلوات پڑھو آقا دی ذات پاک ہوتے اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات پڑھو الحمد للہ رب العالمین بسم اللہ الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
سلامت رہو بسم اللہ میں پہلے عرض کرتے ہم اعلان تو سب سنیا ہے ٹائم میرا تھوڑا ہے مگر اسم پانچ منٹ دے ہی ذاکر رہے ہیں گھنٹے دے بھی ذاکر رہے ہیں سارے مل کے سلوات پڑھو میں نوکری پیش کرا تاریخ میں گر شام درد والے کو دعوت لینا قبلا تاریخ میں گر شام کا بازار نہ ہوتا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ تاریخ میں گر شام کا بازار نہ ہوتا شبیر کا بیٹا کبھی بیمار آر نہ ہوتا بسم اللہ مانو کرا بھائی چاچا مارا گیا سرت نہیں رونا بابا مظلوم مارا گیا سرت نہیں رونا بھرا اکبر مارا گیا سرت نہیں رونا رت اون ویلے رونا ہے جدا آدھی کھڑی ہے ایک چادر دے وہ ہائے ہائے تاریخ میں گر شام کا بازار نہ ہوتا شبیر کا بیٹا کبھی بیمار نہ ہوتا بند پہ پڑتا قبلہ ماری سائرا دی اکھ کھول قرآن مصائب دا بسم اللہ قبلہ آکھن والی کون سائن رباب ہندا دی دھی رملا بازار دے وچ آئی ہے سپاہی کو آکھ اے سر چھوٹا سانگ توں لا دے سکینہ سنبھلی نہیں سائن رباب دی نظر تو تھوڑی میری سائن دور تھی گئی ہے تے بڑی مشکل دے نال میری سائن سجاؤ دے قریب آئیے آدھی اے اکھ کھول قرآن مصائب دا بسم اللہ تے سن ماں اجڑی دی گال اے میرا پتر مویا او میں افنا کیتی کیتا لاش دا استقبال میں نو کرا واہ بھائی واہ میں نو کرا او میرا پتر مویا میں افنا کیتی کیتا لاش دا استقبال اللہ واسطے تے سجاد سکینہ نہیں لبدی تے بازار دی بھی نبت سید بھائی میں لکھ والی سنا وا اک کھول قرآن مصائب دا تے سن ماں اجڑی دی گال اے میرا پتر مویا او میں افنا کیتی کیتا لاج دا استقبال استقبال
بسم اللہ تے سجاد سکینہ نہیں لب دی تے بازار دی بھیڑ وچالے ہوندن دھیا عزتو یا گل سمجھے اللہ واسطے بڑی سونی مکان حضرت امام حسین تواری مکان قبول کرے سی میرا دل تو مصائب دیا مگر سرور کائنات دا فرمانے جس مجلس دے وچ ملے بھرا علی دا ذکر نہیں او مجلس مکمل نہ ہوندی تے اس واسطے تسا ناراض نہیں ہونا ہنجوں پونج کے سارے مل کے صلوات پڑھو آقا دی ذات پاک ہوتے ایک نعرہ وے علی دے نام دا مجمع باؤں کافی ہے سارے مل کے نعرہ سناؤ حیدر کرار دے نام دا بسم اللہ بسم اللہ زوار سے جی میں آزائے بنگال کو سمجھو کشمیر کو سمجھو ہے نا توجہ قبلہ پڑھا لکھا مجمع آزائے بنگال کو سمجھو کشمیر کو سمجھو ان دونوں کی بگڑی ہوئی تقدیر کو سمجھو قرآن سمجھنا ہے تو تفسیر کو سمجھو گھر ملک بچانا ہے تو شبیر کو سمجھو سلامت رہو سلامت رہو واہ بھائی واہ حیاتی ہو بھائی جو کسی کو بھی نہ مل سکا جو کسی کو بھی نہ مل سکا جو کسی کو بھی نہ مل سکا جو کسی کو بھی توجہ حیدر کا وہ مقام ہے سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو واہ بھائی واہ جو کسی کو بھی نہ مل سکا حیدر کا وہ مقام ہے سگا حیدر کا وہ مقام ہے چہرہ نور پہ لکھا بسم اللہ چہرہ نور بسم اللہ پہ لکھا مولا علی کا نام ہے سلوات پڑھو حسین دی ذات پاک ہوتے ہیں
بابا خدا تطہیر کے وہ گود میں تطہیر کے گود میں اترا میرا امام ہے جو کسی لمحے پتر بیمار دی ٹیکے او گھن زخمی نہ بھر جایا گوں آدھا خل تھائی اے گھر پہ کے بسم اللہ بسم اللہ او کھڑی زخم لکاوے گسنیاں دے عباس دیمان دیکھے بڑے مرن تو پہلے مر ویسی وہ نہیں کہے تو مدید آ لیکھے بسم اللہ بس قبلہ گھنٹے دا مضمونے چھوڑ تم آئیے نبی دی ذری دے نانا گو حال سنا یاد حسین توجہ رون دی رون دی کیڑا وین کیتا اٹھی دیکھتا سائیں او میرا نانا سائیں اٹھی دیکھتا سائیں آئے ہے میرا نانا تیری وقت دی تھا مانو کرم بھائی مانو کرم مانو کرم وہ آئی اٹھی دیکھن دا سائیں میدہ نانا سائیں تاری وقت جی گل ڈایا تیرا کل مہارا آسی حشر تائیں مائنو گرا قبلہ یا گال ختم نہیں تھے زہرہ دی کوک نکل گئی ہے آدھی زینب بجڑی میرے پیو گو میرے زخم بھولے نہیں تو آم آگو سنا جلدی نال ماں دی کبر دو موں کی دال بکیا دو گال نہ پوچھو نہ میں کوروہ جیڑے وقت آئے میں گئی انبا او نا جین دی ہمیں نہ مر گئی ہمیں نا جین دی سینے دکھمار نہ مر گئی ہمیں او تیری چادر سر تو لٹا مومین یہ گال نہ پوچھو نہ میں کوروہ میں نہ کرا جیڑے وقت آئے میں دی انبا او نہ جیندی ہمیں نہ مر